आप देख रहे हैं जवाब हम लेंगे मियां तारिक के साथ। आज मेरे साथ मौजूद हैं साबिक सेनेटर और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा डॉक्टर सफदर अब्बासी साहब। इनके साथ मौजूद हैं हुमायूं उस्मान साहब, पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग के सीनियर जो है सेक्रेटरी इत्तलात हैं, और इसके अलावा इनके साथ मौजूद हैं इसार अब्बासी साहब। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला हमारा जारी था। मैं सफदर अब्बासी साहब के बाद अब हुमायूं उस्मान साहब से ये पूछना चाहूँगा, हुमायूं साहब एक चीज़ मुझे बताइएगा कि इस वक्त जो सारी सूरत हाल है इसमें कौन कौन से इदारे हैं या कौन कौन सी पोलिटिकल कुव्वतें हैं, जो सियासी कुव्वतें हैं, वो अपना किरदार अदा कर सकती हैं कि हम इस मुल्क को बचाने के लिए जो है सियासी कुव्वतें कुछ इत्तेहाद कर लें या मिडल के बैठ जाएं इस मामले को, सारे को, सेटअप को, इस मसाइल को, मुल्क को मसाइल से निकालने के लिए? सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि हम खुद हैं, हम खुद तौबा कर लें, अल्लाह से माफ़ी मांगे, और जो हमने करप्शन को, मुनाफिकत को अपने अंदर एक ओढ़ लिया, उसको घुसेड़ लिया, अल्लाह से माफ़ी मांगे, अल्लाह के हजूर रोएं, अल्लाह से कहें कि जो हमारे अमाल हैं वो इस काबिल नहीं है। ये अजाब जो जिस तरह की रियाया होगी उस तरह के हुक्मरान होंगे। ये अजाब जो तो हम पर नाजिल कर रहा है, हमसे गलतियाँ हुई हैं, और मैं समझता हूँ कि अल्लाह गफूर रहीम है, हमें ज़रूर माफ़ करेगा। और उसके बाद एका पैदा करें, जिस तरह की सियासत पाकिस्तान में इस वक्त चल रही है। आप देख लें, इस वक्त पठानों का पख्तून का नारा लग रहा है, महाजरों का नारा लग रहा है, पंजाबियों का नारा लग रहा है, सिंध का नारा लग रहा है, सिंधियों का। ये जो कल्चर हमारे यहाँ पैदा कर दिया गया ना, ये सारा युद्धन इंसार का है। मैंने आपके पिछले कई हफ्ते पहले एक प्रोग्राम में आपको एक बात भी बताई थी कि जब बरतानिया ने कब्जा किया था हिंदुस्तान पर, जब मुसल पाकिस्तान और इंडिया एक होता था, तो वहाँ के एक जर्नल ने अपनी किताब लिखी थी जाकर, और वो शिकस्त खाकर जब वहाँ से गए थे और मार खा रहे थे, तो उन्होंने किताब लिखी थी कि हम जो हमारी सबसे बड़ी वजह है शिकस्त खाने की, वो इसमें मुसलमान कौम है। इसके अंदर जो मुसलमान है उनका जज्बा बहुत पक्का है, और वो कलमा पढ़कर एक हो जाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का जब नारा लगता है वो भूल जाते हैं कि वो किधर थे और कहाँ थे और कैसे थे, वो सब एक हो जाते हैं, उनके जज्बात जाग जाते हैं। उसने अपनी किताब में लिखा था कि अगर इस कौम को तोड़ना है और इस मुल्क को तोड़ना है और इनको वीक करना है, तो इसके अंदर दो ही रास्ते हैं हमारे पास। पहला रास्ता उसने कहा था कि इसका एक तो कल्चर तबाह कर दें, इनका कल्चर ख़त्म कर दें, इनमें अपना कल्चर मिक्स कर दें और इनको यूं कर दें और यूं कर दें। इनका जब कल्चर नहीं रहेगा, इस्लामी कल्चर ख़त्म हो जाएगा, तो ये खुद ब खुद तितर बितर हो जाएंगे। नंबर 2 उसने कहा था कि इनको फ़िरकों पे बांट दें, तासुब में बांट दें, ताकि ये आपस में ही लड़ते रहें और ये आपस में इतने वीक हो जाएं कि कोई भी आए तो ये किसी के खिलाफ उठ ही ना सके। इनकी कमर को इस कदर तोड़ दिया जाए। हमें समझने की जरूरत है, हमारी जो असल लड़ाई है वो यहूदियों से है, और हमारे कुछ अपने लोग गद्दार, तो देखिए मुसलमान में आपके बादशाहों के जमाने से चला आ रहा है कि बड़े गद्दार पैदा हुए हैं मुसलमानों में भी, तो अभी भी गद्दार है हम पे मुसल्लत। हमें समझने की जरूरत है कि कब सिपे सलार कोई से मिलता है और कलमा पढ़कर कब हम उसके पीछे एक हो जाते हैं। सारे बासी साहब, सिपाही सलार की तलाश है इस कौम को कि सब जो सबको मुत्हिद कर सके, इकट्ठा कर सके और इन गद्दारों के खिलाफ हम काम कर सके। क्या समझते हैं, हमें सिपाही सलार मिल जाएगा? बिल्कुल इंशाल्लाह मिल जाएगा, क्योंकि देखें हर तारीख रात के बाद सुबह होती है, और इंशाल्लाह अजीज मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो इनकलाब इस मुल्क में लेके आ रही है। क्योंकि देखें, अगर आपने बात की इत्तेहादों की, अगर इत्तेहादों से मुल्क के मसाइल हल होने होते तो इन 4 सालों में मुझे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो इस वक्त एग्जिस्ट करती हैं पार्लियामेंट में, सब गवर्नमेंट का हिस्सा है। ये जब सारे मिल के मसाइल हल नहीं कर सके तो इसका मतलब है कि इनके बस की बात ही नहीं है। मसाइल हल कौन करेगा? जो मसाइल समझता होगा और उसके हल की तजावीज रखता होगा। इन लोगों को तो सिवाय पैसे बनाने के कुछ नहीं। पीपल्स पार्टी की सिटिंग गवर्नमेंट डे टू डे बिजनेस कर रही है। आज सुबह उठे, इतने नोट छापने, इतने कमीशन लेना है, कल का इनको कोई परवाह नहीं, क्योंकि इनको यही पता नहीं है कि कल हमारी गवर्नमेंट होगी या नहीं होगी। तो ये डे टू डे बिजनेस करने वाले जो है इस मुल्क के मामला हल नहीं कर सकते। हमें एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग की जरूरत है, और लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए विजनरी लोग, जिनके पास विजन हो इस मुल्क का, वही ठीक कर सकते हैं। एक परसेप्शन ये भी है, खान साहब बहैसियत लीडर तो शायद बहुत जबरदस्त हैं, बाकमाल शख्सियत है, लेकिन उनके पास टीम अच्छी नहीं है। नहीं, टीम आपने देखी कहाँ है? अभी हम ग्राउंड में उतरे नहीं। आप ड्रेसिंग रूम में बैठे हुए अगर 25 लोग हैं तो आप कह रहे हैं ये 11 खेलेंगे। 11 कौन से खेलेंगे? ये तो कैप्टन के ऊपर डिपेंड करता है। और खान साहब का ट्रैक रिकॉर्ड है कि उन्होंने हमेशा मेरिट को फोकियत दी है और सारी चीजों को। सफदर अब्बासी साहब, मैं जो अब काफी गुफ्तगू होगी, मैं चाह रहा हूँ कि अब इस सारे मसाइल का हल क्या हमारे अवाम जुडिशरी की तरफ देखें, अदलिया की तरफ देखें? शायद देख देख कर कुछ मायूसी हो रही है जो अदलिया के अब तक के इक़दाम नजर आते हैं। क्या हमारे अवाम पॉलिटिकल जो हमारी सियासी कुव्वतें उनकी तरफ देखें, जो कि शायद अवाम को सिर्फ नाउमीदी के सिवा किसी ने भी कुछ नहीं दिया? या अवाम किसी तीसरी कुव्वत या किसी और चीज़ की तरफ देखें कि क्या पाकिस्तान में क्या कौन सा सिस्टम ऐसा एग्जिस्ट करेगा कि जिससे ये हमारे अवाम के मसाइल हल होंगे, ये बेरोज़गारी ख़त्म होगी, ये हमारे जो मसनूई बहरान है ये ख़त्म होंगे और पाकिस्तान जो है तरक्की की शारा पे चल सके? देखिए, मेरी नज़र में तो
بنیادی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ پارلیمانی جمہوریت کا سسٹم ہے یہ ہماری سائیکی کا حصہ ہے. میں جنرلی یہ محسوس کرتا ہوں کہ ہمارے عوام چاہتے ہیں کہ ایک پارلیمانی جمہوریت ہو, لیکن ایک اچھی پارلیمانی جمہوریت ہو. اس کے لیے میری نظر میں بنیادی طور پہ ہمیں اب کسی اور کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے, ہمیں انسٹیٹیوشنز کی طرف دیکھنا چاہیے. کہ جی اگر ہم نے انڈیویجولس کی طرف دیکھا تو میری نظر میں جو نا کام ٹھیک نہیں ہوگا. اگر ہم نے اپنی انسٹیٹیوشنز کی طرف دیکھا, اگر ایک جوڈیشری, ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا صحیح تصور باہر آ گیا, اگر ایک سورن پارلیمنٹ, جب آپ پارلیمنٹ کی سورنٹی کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ کسی ایک شخص کے تابع نہیں ہونی چاہیے کہ لیڈر نے یہ کہہ دیا جو ہر پارلیمنٹ. ہاں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو وزیر اعظم تو یہ کہتے ہیں میں معذرت کے ساتھ یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جی پارلیمنٹ کو اس وقت اس سارے جو ٹرائکوٹمی آف پاورز جس کو آپ کہتے ہیں آئین کے اندر, ایگزیکٹو, انتظامیہ, عدلیہ اور مقننہ, اس کے اندر سب سے جو ویکسٹ لنک ہے, سب سے جو کمزور لنک ہے وہ میرے نظر میں مقننہ کا ہے. اس لیے کہ وہ تمام ممبران جو ہیں وہ اپنے پارٹی لیڈر کے تابع ہیں, اور جو پارٹی لیڈر کہتا ہے وہ ان کو کرنا پڑتا ہے, اور وہ اپنی اصل جو ایشوز ہیں ان کے اوپر وہ بات نہیں کر پاتے. اچھا مجھے ایک سوال اس کے بعد بتائیے گا کہ کیا بتائیں کہ جب ہمارے ہاں لیڈر, جن کو پاکستان میں ہم بڑے لیڈرز کہتے ہیں, وہ بڑی ڈٹائی کے ساتھ ٹی وی چینلوں پر بیٹھ کے جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں, اپنے لیڈر کا دفاع کر رہے ہوتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں میں, کیا یہ ہم سسٹم کو, اس کلچر کو کب ختم کریں گے؟ دیکھیں نا, میں سمجھتا ہوں جی اسی کے زمن میں آ رہا تھا. باقی دو ادارے باقی رہتے ہیں, ایک میڈیا اور ایک پولیٹیکل پارٹی, سیاسی جماعتیں. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جو کچھ آپ 7 سے لے کر اور رات 1 بجے تک ہمیں دکھاتے ہیں, عوام آلریڈی اس کا ایک اثر لے رہے ہوتے ہیں, اور اپنی وہ کچھ ریٹنگز آپ کی بن رہی ہوتی ہیں پروگرامز کے حوالے سے, کچھ جو ہے نا عوام جو ہے نا اپنے ذہنوں میں بنا رہی تھی, یار یہ فلاں آدمی جو ہے نا جھوٹ بول رہا تھا, یا یہ فلاں آدمی غلط بیانی سے کام لے رہا تھا, آج فلاں اینکر نے جو ہے صحیح نہیں کیا, آج جو ہے نا یہ فلاں اینکر آج بہت اچھا تھا, آج فلاں سیاسی کارکن آیا اس نے یہ بڑی اچھی بات کی. ان کا آلریڈی ایک ذہن بن رہا ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں آپ احتساب کر رہے ہوتے ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کا یا سیاسی لیڈروں کا, وہاں عوام آپ کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کہاں غلطی کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ عوام کے ذہنوں میں بن رہی ہوتی ہے, مسلسل بن رہی ہے. اب آ کے جس سے میں نے آپ کو کہا 2 اور مزید ادارے, میڈیا, اس کے بارے میں نے کہا کہ میں نے وہ اپنا ٹائم دے اس کو تاکہ جو ہے وہ ایک اپنی لیول لے, لیکن آپ کے لائبل لاز اسٹرانگ ہونے چاہیے کہ کسی کی کیریکٹر ایسوسیشن جب ہو تو وہ جب کورٹ میں آئے تو کورٹ کانگریس لے اس بات کا. تیسری آخری بات میں یہ کہوں گا وہ ہے سیاسی جماعتیں. میری نظر میں جس دن ہم نے اپنی سیاسی جماعتوں کو ایک انسٹیٹیوشنز بنا دیا, کوئی بھی سیاسی جماعت ہو, میں فرینکلی جو نا کسی سیاسی لیڈر کے بارے میں کوئی بری رائے رکھتا ہوں, میں تمام سمجھتا ہوں کہ احترام کے قابل ہے, تمام لوگ جو نا اپنی اپنی جگہ اپنی اپنی شخصیت میں اچھے ہوں گے, لیکن جس دن انہوں نے اپنی پولیٹیکل پارٹیز کو انسٹیٹیوشنلائز کر دیا, ان کو ڈیموکریٹائز کر دیا, اس کے اندر ایک ان کی جو بھی جس کی آئیڈیالوجی ہے اس کے مطابق نظریاتی رنگ اس میں بھر دیا, تو آپ دیکھیں گے کہ حقیقتاً پاکستان کے اندر جمہوریت جو نا اس کا بول بالا ہوگا. اور میری نظر میں جمہوریت کبھی پیس میل نہیں ہوتی, جمہوریت اگر ہوگی تو ایبسولوٹ ہوگی. پیس میل جمہوریت اگر آپ لانے کی کوشش کریں گے تو اس کے نتائج. میں ایک مختصر سا سوال تو تینوں اپنے مہمانوں سے, اسرار عباسی صاحب, کیا جب ہماری پولیٹیکل پارٹیز خود انسٹیٹیوشنز کا احترام نہ کریں, انسٹیٹیوشنز کے وقار کو بحال نہ کروائیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اس ملک کو بچا سکتی ہیں؟ نہیں, ڈیفینیٹلی نہیں بچا سکتی, کیونکہ دیکھیں آپ کا جو بھی کمزور ہوگا, مثال کے طور پہ اگر ایز اے پولیٹیکل پارٹی ہم کمزور ہیں تو ہمیں خوف ہوگا ایک صحیح ادارے سے. تو سب سے پہلے ہم نے اپنا احتساب کرنا ہے کہ اگر ہم خود صحیح ہیں تو پھر ہمیں کسی سے لیکن لیڈرشپ وہ ہوتی ہے جو خوف سے باہر نکلتی ہے. ہم خوف زدہ لیڈرشپ کے ساتھ ملک کی مسائل حل نہیں کر سکتے. آج پرابلم یہ ہے کہ ہماری لیڈرشپ جو بھی وہ خوف زدہ ہے, کسی کو یہ خوف ہے کہ میرے خلاف یہ چیز نہ آ جائے, تحریک نہ آ جائے, میرے خلاف احتجاج نہ شروع ہو جائے, مجھے ڈسکوالیفائی نہ کر دیا جائے. میاں صاحب کو یہ ہے کہ میرے خلاف کیسز نہ ری اوپن ہو جائیں, زرداری صاحب کو یہ ہے کہ سوئس کیسز نہ کھل جائیں. تو یہ خوف زدہ لیڈرشپ ملک کی مسائل حل نہیں کر سکتی. آپ کیا کہتے ہیں؟ بینگ اے مسلم میاں صاحب, مایوسی کفر ہے, اور میں مایوس نہیں ہوں. صحیح. اور میرا ایمان ہے کہ اللہ پاک کے یہاں دیر اندھیر نہیں ہے. صحیح. صدر بھائی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ میں اپنی شہید قائد محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو یاد کروں گا کہ 18 اکتوبر 2007 کو جب وہ پاکستان کے اندر واپس آئی تو اس ملک کے عوام کی امیدیں ان کے ساتھ تھیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان عوام کی امیدوں کو جو نا مرنے نہیں دینا چاہیے, اس کو ختم نہیں ہونے دینا چاہیے. اگر امید ہوگی تو انشاءاللہ بہتری بھی آئے گی, اگر امیدیں مر گئیں تو پھر اس کے بہت خطرناک نتائج. میں اپنے تینوں مہمانوں کا, اسرار عباسی صاحب, ہمایوں عثمان صاحب, ڈاکٹر صفدر عباسی صاحب, میں آپ کا بڑا مشکور ہوں. ناظرین کرام, یقیناً بہت اچھی بات کی صفدر عباسی صاحب نے کہ عوام کی امیدوں کو مرنے نہیں دینا چاہیے. عوام امیدوں پہ زندہ ہیں, لیکن شاید عوام انہی امیدوں کے آسرے میں بھوک سے مر رہے ہیں, بے روزگاری سے مر رہے ہیں. احتجاج جاری ہیں, لیکن ان احتجاجوں کا حل کیا ہوگا؟ کیا ہمیں اپنے ہی ملک کی, اپنی ہی املاک کو چلانا ہوگا؟ کیا اپنے ہی ملک میں
اپنے سیاستدانوں کے خلاف کچھ کرنا ہوگا؟ نہیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس انقلاب کی راہ جو آپ کے در پر دستک دے رہا ہے، یا آپ تبدیلی کی طرف جائیں، آپ اپنا ان کا احتساب کریں ووٹ کے ذریعے، تاکہ اس طرح کے کرپٹ عناصر جو ہیں دوبارہ سیاست میں نہ آ سکیں۔ ناظرین، ہمارا ملک اللہ نے اس خطے میں پیدا کیا ہے، اس ملک کو بنایا ہے جہاں پر چاروں موسم موجود ہیں ہر سال، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جتنی انرجی موجود ہے، جتنے وسائل موجود ہیں، ان کا صرف بہترین استعمال کر لیا جائے تو یقیناً یہ ملک ترقی کر سکتا ہے، یقیناً یہ ملک آگے جا سکتا ہے، یقیناً اس ملک کے مسائل ختم ہو سکتے ہیں اور پاکستان کے عوام خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں طارق کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔